بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد للہ. سنیچر بعد نماز عشاء حاجی صاحبان کے لیے اللہ کی نعمت حاضر خدمت ہے. ماشاءاللہ گرما گرم چپاتی روٹی ہے, اچار ہے, رائس ہے, دال فرائی ہے, ماشاءاللہ چکن کا سالن ہے, چکن گریوی, ماشاءاللہ چکن کا سالن ہے, شملہ مرچ, آلو مٹر کی سبزی, اور یہ کباب ماشاءاللہ زبردست کباب بنائی گئی ہے. فروٹ میں واٹر میلون, سلاد, آج اسپیشل اس آئٹم میں ہے پانی پوری. ماشاءاللہ پانی پوری, یہ پانی ہے, چٹنی ہے, مسالہ ہے, ماشاءاللہ, اور یہ سوپ ہے اس میں. ماشاءاللہ گرما گرم سوپ ہے, سوپ زبردست, الحمدللہ. پانی, جوس, چائے, کافی, الحمدللہ رب العالمین. بہت ساری نعمت اللہ کی حاضر خدمت ہے.